رکھا گیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر میں عموماً کن صورتوں کی تلاوت فرماتے تھے؟ نماز ظہر میں فرض رکعتوں میں، ہاں فرض رکعتوں میں عموماً آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ الطارق تا سورۃ البینہ آخری پارے میں والسماء والطارق لم یکن الذین کفروا، اس کے درمیان جو سورتیں ہیں، بعض احادیث میں ان کے نام تک بھی آئے، ان کے درمیان جو سورتیں ہیں عام طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تلاوت فرماتے تھے، سورۃ الطارق تا سورۃ البینہ پارہ نمبر 30 کی تلاوت فرمایا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر میں۔